अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज आज विद रहाम खान। नवाज हुकूमत के अब तक के अहम इक़दामात, तकर्रियां करने में नाकाम, बरतरफियां करने में कामयाब। तारिक मलिक से ज़का अशरफ तक सब हुए इसका शिकार। ये है हमारा आज का मौजू। जी नाजरीन, तो दिखाई ये दे रहा है कि हुकूमत फैसला साजी में नाकाम रही है और जावजा सुप्रीम कोर्ट को मुदाखलत करनी पड़ी है। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी हैज़ द अनएनविएबल पोजीशन ऑफ डिफेंडिंग द गवर्नमेंट टुडे। और हमारे साथ कमर ज़मान कायरा साहब, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। बाबर सत्तार साहब लॉयर भी हैं, सीनियर एनालिस्ट भी हैं। इस्लामाबाद स्टूडियोज में हमारे ये गेस्ट तशरीफ फरमाए। थैंक यू ऑल फॉर ज्वाइनिंग अस। शफकत महमूद साहब ने हमें लाहौर से ज्वाइन किया है, PTI के रहनुमा। अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर तारिक फजल साहब, बताइए कि क्या वजह है कि फैसला साजी, क्या दुश्वारी पेश आ रही है हुकूमत को फैसला साजी में? क्यों पुश करना पड़ता है? हर बात में सुप्रीम कोर्ट ही को मुदाखलत क्यों करनी पड़ती है? मैं भी आपके प्रोग्राम का इंट्रो भी मैंने देखा, खासे जोरदार तरीके से आपने एक मुकदमा बिल्ड करने की कोशिश की है, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि आज बहुत इससे अच्छे मौजू थे। अगर वो आपके प्रोग्राम का मौजू होते तो शायद हम भी बेहतर अंदाज से हमारे नाज़रीन की मालूमात में इजाफा कर सकते हैं। हमारी तो कोशिश ये होती है कि एजेंडा हम सेट करें और लोग ना सेट करें हमारे प्रोग्राम का। मैं मशवरा देते तो मैं गौर कर सकता। मैं उसके पीछे जो बात है उसको आगे बढ़ाने के लिए ये बात मैंने की। जी फरमाइए। ये यकीनन आपका इस्तेहकाक है कि एजेंडा आपने सेट करना है इस प्रोग्राम का। बिल्कुल इसी तरह हर मुंतखब जमहूरी हुकूमत का ये इस्तेहकाक होता है कि वो जो कौमी इदारे हैं उनकी तकर्रियां अपनी मर्जी से टीम का जैसे सिलेक्शन होती है, खिलाड़ी मुंतखब करता है कप्तान या सिलेक्टर्स और वो टीम को खिलाते हैं। तो खिलाड़ी अगर आपकी मर्जी के नहीं होंगे तो फिर रिजल्ट भी आपका मर्जी का नहीं होगा। तो जो जिम्मेदारी हुकूमत की होती है तो उसने डिलीवर करना होता है, कौम की तवक्कुआत को पूरा करना होता है, उसे एक मैंडेट मिला होता है। तो मेरा ख्याल है ये सिर्फ मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत की बात नहीं कर रहा, कोई भी मुंतखब हुकूमत थी। कल ये इस्तेहकाक जो है ये प्रेरोगेटिव पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत के पास था। जिन चेयरमैन का आपने आखिर में नाम लिया ये बहुत उनके ब्लू आइड थे, बड़े अदब से कौमी वो अज़हरी तरक्याती बैंक के चेयरमैन लगे रहे, वहां से हटे तो जनाब क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन लग गए। इससे पीछे भी एक लंबी कहानी है, लेकिन उनको दोहराने का कोई मकसद नहीं है। मैं कोई किसी और का नाम नहीं लूंगा। तारिक मलिक साहब का आपने नाम लिया तो बात यह है कि इन्होंने अपने जायज हक का इस्तेमाल किया, अच्छा किया बुरा किया, फैसला अवाम ने किया। हमारा ये प्रेरोगेटिव है कि इदारों की सरबराहान जो है उनकी तकर्रियां अच्छे अंदाज से हो, कोशिश कर रहे हैं मेरिट पे हो, अच्छे नाम लेके आए। ज़का अशरफ साहब की जगह जो नाम लेके आए हैं उनका पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से कोई ताल्लुक नहीं है, आपके शोबे का नाम है, इंतहाई क्रेडिबल शख्स हैं। तो इस तरह की तकर्रियां हो रही हैं और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह हम आपको रिजल्ट देंगे। आपने हमारी परफॉर्मेंस देखनी है, ये नामों के चक्कर में कौम को मत उलझाएं। परफॉर्मेंस देखें, वहां कोई कमी होगी आप पॉइंट आउट करें। कल इंशाल्लाह इलेक्शन में जाएंगे। मैंने तो एजेंडा सेट करने की कोशिश की, लेकिन मेरा ख्याल है आप हमारा बुनियादी सवाल नहीं समझे। कायरा साहब की तरफ चलते हैं कि वजाहत करें कि मेरा इस्तेहकाक तो आपका होगा, लेकिन हम तो ये पूछ रहे हैं कि तकरीरियां करने में इनको इतनी दुश्वारी क्यों पेश आई, इतनी देर क्यों लगी? ये सिर्फ 4 हमने नाम लिए हैं, इसके अलावा भी बहुत से मिसालें हैं, बहुत से एग्जाम्पल्स हैं। और हम जब गवर्नमेंट आई तो उसके बाद कुछ अर्सा तक गवर्नमेंट के फैसले तातुल का शिकार रहे, बहुत सारे प्रोजेक्ट का तातुल का शिकार रहे। आज भी कोई 58 डिपार्टमेंट हैं ऐसे जिनके सरबराहान का तकर्री नहीं हो सकी। तो तवक्को ये की जा रही थी कि शायद चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब के जाने के बाद हुकूमत आजादी से फैसला करना चाहती है ताकि उनको रुकावट ना आए। ये बात डॉक्टर साहब की अपनी जगह दुरुस्त बजा है कि हुकूमत को अपने फैसले करने में आजादी होनी चाहिए, लेकिन मुल्क के अंदर एक कानून भी है ना, कोई बादशाह तो नहीं है कि बादशाह सलामत जो चाहेंगे फैसले करेंगे तो उनको आजादी हो। तो जो तयशुदा कानून है उसके अंदर रहते हुए हुकूमत ने, उस सब पैरामीटर्स के अंदर रहते हुए गवर्नमेंट ने अपने काम करने हैं। गवर्नमेंट अपनी टीम ला सकती है, ये बात दुरुस्त है। अमेरिका के अंदर एक नया निजाम है, वहां का सदर जब मुंतखब होता है और वो ऑफिस में बैठता है तो वो अपने साथ बहुत सारे डिपार्टमेंट्स को, सैकड़ों हजारों अपॉइंटमेंट्स वो करता है। पाकिस्तान के कानून में ऐसा नहीं है। यहां पे कैडर सिस्टम है, गवर्नमेंट सर्वेंट्स बैठे हुए हैं और गवर्नमेंट सर्वेंट्स को ही आपने लगाना है। किसी जगह अगर आपने अपॉइंटमेंट करनी भी है तो उसका कानून मौजूद है। इसी तरह हमने अगर कोई अपॉइंटमेंट्स की थी, हमारे साथ खैर चले अदालत का माहौल बड़ा दिलचस्प रहा। हमारी तो अपॉइंटमेंट करने पे भी एतराज था, हटाने पे भी एतराज था, क्योंकि हमारे हर फैसले को नल इनवाइट करना जरूरी था। चले, बट इशू ये है कि आज
नादरा के चेयरमैन को हटाया गया, उसका एक तरीका कार मौजूद है। कानून कहता है, और बेहतर बाबर साहब, सतार साहब बड़े नामवर वकील है, समझदार आदमी है, ये बेहतर बता सकेंगे, मैं तो कानूनदान नहीं हूं, कि उनको हटाने के लिए जो तरीकाकार इख्तियार किया गया, जब वो नहीं माने, उन्होंने कहा जी मेरी टेन्योर पोस्ट है, मुझे गवर्नमेंट ने कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है, इसके हटाने के, इसको जिस तरह अपॉइंट करने का कुछ तरीकाकार है, हटाने का भी एक तरीकाकार आइन के तहत, कानून के तहत है, उसके तहत आप हटाएं तो मैं हटने को तैयार हूं, लेकिन अगर आप ताकत के तौर पर हटाना चाहें नहीं। फिर उनके साथ जो कुछ हुआ वो खुद सारी कौम के सामने है। पैमरा के चेयरमैन के साथ जो कुछ किया गया, उनको जितना धमकाया गया, उनके ऊपर पर्चे किए गए, उनको एफआईआर में इंक्वायरियां की गई। भाई अगर इंक्वायरियां करनी है तो सभी अफसरों की करो, अगर सारे ही इतना आपने हटाने हैं। इसी तरह अब ज़का अशरफ साहब के मामले में यहां भी मैं नजर आ रहा था कि अदालत ने एक फैसला दिया, अदालत के फैसले पर बड़ी तिलमिलाहट है। ये मुस्लिम लीग का वैसे जनरली वतीरा रहा है, मियां साहब के फैसला साजी में जब कोई रुकावट आती है तो उनको बहुत ज्यादा गुस्सा होता है इस बात पे। इस्तेहकाक गवर्नमेंटों का जरूर होता है, लेकिन ये याद रखिए कि जहां पे आप 20 ग्रेड के अफसर से या 19 ग्रेड के अफसर से 22 ग्रेड के अफसर का काम लेंगे तो वो ना काम चलेगा सही। अल्टीमेट रिजल्ट, आप बाहर आपकी फुर्तियां बहुत होंगी, आनियां जानियां बढ़िया होंगी, लेकिन उसके एंड रिजल्ट यकीनन खराब होंगे। अगर आप समझते हैं कि कोई कानून आपके रास्ते की रुकावट बन रहा है, आपकी फैसला साजी में प्रॉब्लम हो रही है, तो उसके लिए बेहतरीन तरीका है, आपके पास मेजॉरिटी है हाउस में, आप कानून तब्दील कर लीजिए और उसके मुताबिक आप अपॉइंटमेंट कर लीजिए। अब आपकी परफॉर्मेंस का पॉइंट रेज किया, हम तारिक फजल साहब के पास दोबारा आएंगे। शफकत महमूद साहब, कल जो कुछ हुआ है और आज हम जो ट्विटर पे देख रहे हैं, आपको क्या लगता है ज़का अशरफ की जो तकर्री हुई और उसके बाद फिर जो नाम सामने आया है, डॉक्टर तारिक फजल साहब कह रहे हैं हमें कोई एतराज ही नहीं होना चाहिए, वो तो हमारी मीडिया की बरादरी से, उनका तो पार्टी से कोई ताल्लुक ही नहीं है, किसी पार्टी को फेवर ही नहीं किया गया। और हम आपसे और चाई साहब से छोटी सी माजूद एक जुमला सिर्फ कहना है। तारिक फजल ने कहा कि ज़का अशरफ साहब की हमारी जमात के साथ बहुत सारी दोस्तियां, बड़े ताल्लुक बिल्कुल है, कोई एतराज नहीं है, लेकिन आज मुझे तारिक फजल से पूछना है, मुझे लाहौर शहर और भट्ट बरादरी से बाहर का कोई बंदा बता दो जिसको तुमने अपॉइंट किया। हम वहां वापस आएंगे, तो यही है आपके सामने उनके ताल्लुक मीडिया से। अच्छा, कई और नाम निकल आएंगे। अच्छा, हमें तो अभी तक कोई अपॉइंटमेंट नहीं हुई, तो उस पर भी चलते हैं। शफकत महमूद साहब का मौकफ लेंगे। जी शफकत साहब। जी रेहान, मेरा ये ख्याल था कि इतने सालों के बाद जब नवाज शरीफ साहब दोबारा इस इक़्तिदार की कुर्सी में बैठे हैं तो उन्होंने बहुत कुछ सीखा होगा 10-12 साल से। और शुरू में लगा कि जब उन्होंने बहुत सारी बातें की कि जी हम एक कमेटी बना दी अपॉइंटमेंट्स के लिए, बाकी कानून कायदे के मुताबिक चलेंगे, बड़ी खूबसूरत बातें की अपोजिशन को साथ। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अब मुझे लग रहा है कि ये वापस वहीं पहुंच रहे हैं जहां से जो उनका पुराना और वतीरा है, यानी कि एक शख्सी आमरीत कायम करने की तरफ बढ़ रहे हैं, जो पहले 97-99 में भी नजर आया था, उससे पहले भी नजर आया था। 97-99 में उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लाने की कोशिश की जिसमें अपने आप को अमीरुल मोमिनीन बनाना चाहते थे। तो अब इसमें आप देख रहे हैं कि ये कारा साहब ने बताया है बहुत सारे अपॉइंटमेंट्स के बारे में, और जहां उनको लगता है कानून की मदद नहीं कर रहा है वहां पे ये ड्रॉस और अब जो तारिक मलिक साहब के साथ किया उन्होंने कि उसके बीवी बच्चों को डराया धमकाया, उस बेचारे को इतना हरासा किया गया कि वो खौफ खा के जो है वो चला गया। ये अजगार साहब का जो मामला है इसमें भी कानून जो था उसको उसके मुताबिक जो काम करना चाहिए, कानून को तोड़ दिया, कॉन्स्टिट्यूशन को उड़ा दिया और उसके ऊपर एक सारे बोर्ड ऑफ गवर्नेंस को खत्म कर दिया गया। और अफसोस की बात यह है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी में पहले भी ये बातें हो रही थी कि पाकिस्तान जो है इसका ये क्या हिसाब किताब है, यहाँ तो कोई पता नहीं चलता, कभी कोई आ जाता है कभी कोई आ जाता है। और एक दिन इंतजार नहीं किया, और जब सरकार ने कहा उनको कि मुझे आप कोई गाइडेंस दे, वो भी नहीं दी और उठा लिया। हमें दुनिया में जंग हंसाई हो रही है हमारी, हम दुनिया देख रही है ये क्या मुल्क है, ये किस किस्म का। तो हम तो जैसे कहा गया, मैं उसको रिपीट करूंगा, हम कोशिश कर रहे हैं और मैं कह हम उसमें कामयाब हूं कि हम कवानीन का मुल्क है, यानी कि वी आर ए कंट्री ऑफ लॉज। इफ वी आर ए कंट्री ऑफ लॉज तो हमें कानून के मुताबिक चलना है, और कानून जो है वो अच्छा, और जहां इनके पास अख्तियारात है वहां कर गया नहीं कर रहे। बेशुमार कॉर्पोरेशन खाली पड़ी है, वहां फैसला साजी कोई नहीं है, इन्वेस्टरशिप खाली पड़ी है, वहां कोई फैसला साजी नहीं है। और अच्छा गवर्नर इसका जिक्र नहीं है, गवर्नर स्टेट बैंक को भी डरा धमका के निकाला जी। हम उसकी तरफ भी आपने बड़ी खूबसूरत बात की कि हुकूमत या हम वी आर नोन फॉर आवर लॉज बहुत हैं, कवानीन बहुत हैं, कवानीन की इम्प्लीमेंटेशन क्यों नहीं होती? बाबर सत्तार साहब, आप ही बेहतर हमें कानून साजी के बारे में समझा सकते हैं। देखिए, मेरा ख्याल है गलती कर रही है PMLN, और लग ये रहा है कि अदालतों के साथ भी सीन फंसा रहे हैं। अब
ایک سینس شاید یہ تھی کہ افتخار چودھری جب تک تھے تو عدلی آزاد تھی. ایک عدالت ابھی بڑی میچور سی اپروچ ہے, بڑی خاموش سی اپروچ ہے عدالت کی, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ عدالت ڈس بینڈ ہو گئی ہے. خواجہ آصف کیس ہوا, خواجہ آصف صاحب لے کے گئے ایک مقدمہ کہ تقرریاں غلط ہو رہی ہیں کیئر ٹیکر دور میں, اس پہ عدالت نے ایک فیصلہ دے دیا. انہوں نے کہا ایک کمیشن بنا دیں, کمیشن کے تھرو تقرریاں کریں. اس کا انہوں نے کوئی ریویو نہیں فائل کیا. انہوں نے کہا بالکل ٹھیک, عدالت نے جو کہہ دیا ہم اسی طرح کریں گے. اس میں کوئی 58 ادارے تھے. افتخار چودھری ریٹائر ہوتے ہیں, ان کے ساتھ اپنے اختلاف ہر ایک کے ہو سکتے ہیں. اس کے بعد ایک نئی نوٹیفیکیشن آتی ہے کہ نہیں 58 نہیں, ہم نے خالی 23 اداروں کی تقرری اس کے تھرو کرنی ہے. تو نیا نوٹیفیکیشن نکال دیا, 23 ادارے کر دیے. پی ٹی اے کے چیئرمین کی ٹینیورڈ پوسٹ ہے. یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں طارق فضل صاحب, اگر جس مرضی کو منسٹر بنائیں ان کی سب ابدید ہے. لیکن کچھ ایسے ادارے ہیں جس کا حکومت سے قانون میں 2 سٹیپس کی دوری رکھی گئی ہے. جتنی ریگولیٹری باڈیز ہیں انہیں الگ بنانے کا مطلب ہی ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ سے الگ آزاد ہو کے تھوڑا سا کام کر سکے. اسی وجہ سے پی ٹی اے, اسی وجہ سے ایس ای سی پی, اسی وجہ سے نادرا ٹینیورڈ پوزیشنز دی ہیں تاکہ آپ کے سر کے اوپر تلوار نہیں لٹک رہی کہ اگر آپ بادشاہ سلامت ناراض ہیں تو کل کو آپ کو رخصت کر دیا جائے گا. اس وجہ سے قانون کو بھی غلط اس کے ساتھ پامال کر رہے ہیں. اور ان 2 کیسز میں تو دیکھیے طارق ملک کو بحال کیا عدالت نے, انہوں نے کہا میلا فائڈی تھی گورنمنٹ کی, رات کو آدھی رات کو انہوں نے, اور اس سے زیادہ سخت ججمنٹ نہیں آ سکتی اسلام آباد ہائی کورٹ سے آئی. انہوں نے اس کے بعد بھی بھینس چوری ٹائپ مقدمے بنائے ان کے اوپر, انہیں تقریباً زبردستی ان سے ریزگنیشن لے لی. اس کے بعد اب یہ ذکا اشرف صاحب کا دیکھ لیجیے آپ, ذکا اشرف صاحب کو بحال کیا عدالت نے, ابھی مہینہ نہیں ہوا اس چیز کو. اس کی اپیل بھی سپریم کورٹ میں انہوں نے فائل کی اور پھر ایک نیا ایشو کھڑا کر دیا. ڈاکٹر صاحب یہ رات کے اندھیروں میں اور کوئی جینٹلمین اگر کسی ایونٹ پہ بیٹھے ان کو اچانک سے خبر ملتی ہے کہ ان کو برطرف کر دیا گیا ہے, یہ کیا ضرورت ہے اس قسم کی رد عمل کی؟ ذکا اشرف نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ جمہوری حکومت کا غیر جمہوری فیصلہ ہے. آپ کا اس پہ کیا کامنٹ ہے؟ دیکھیں بات یہ ریحام کہ کارا صاحب نے جیسے بھی بات کی, زیادہ نہیں شاید ان سے کم ہو, لیکن آئین قانون کو تھوڑا ہم بھی سمجھتے ہیں. اور یہ جو تقرریاں کر رہے ہیں مختلف اداروں کی, جو بات بابر صاحب نے کی تو کچھ ایسے ادارے ہیں یقیناً جن کی ٹینیور اپوائنٹمنٹس ہیں, لیکن جس دور میں, اور پھر آپ نے طارق ملک صاحب کا نام چونکہ ادھر سے بھی دونوں طرف سے لیا گیا, میں ذرا اسی طرف آتا ہوں. جس وقت طارق ملک صاحب کو ڈپٹی چیئرمین نادرا مقرر کیا گیا, ڈپٹی چیئرمین کی کوئی پوسٹ وہاں ایگزسٹ نہیں کرتی تھی. کیا پاکستان میں اس وقت آئین اور قانون وجود کی کوئی چیز تھی؟ حساب کا دور کی میں بات کر رہا ہوں. اس کے بعد جب وہ چیئرمین لگائے گئے, اس وقت بھی ان کی جو تقرری ہے اس کے اوپر جو اعتراضات ہیں وہ وزیر داخلہ نے قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے تمام اپوزیشن جماعتوں کو ایک ایک کر کے بتایا کہ یہ اعتراضات تھے ان کی تقرری کے اوپر. پھر ان کی اور بہت سارے اور معاملات بیچ میں نکلے. اچھا نہیں ہے چونکہ وہ یہاں موجود نہیں ہے تو ان کی ذات کے وجہ سے میں اس کی بہت زیادہ گفتگو جو ہے وکیل بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کھل کے, ہم چاہ رہے ہیں کہ کھل کے دیکھیے, اس سے بہتر کہ سوشل میڈیا پہ باتیں آئیں, ہم چاہ رہے ہیں آپ کو پلیٹ فارم ہے ابھی آپ کو یہ موقع ملے گا. میں اخلاقی بات کی تھی کہ چونکہ ایک شخص بیٹھا نہ ہو اور ون سائڈ بے فکر آپ کریں. تو اب جو تمام بات وزیر داخلہ نے قومی اسمبلی کے فلور پہ تمام اپوزیشن کی جماعتوں کو بتایا, وہ ڈیول نیشنل تھے, انہوں نے یہ بات چھپا کے رکھی, کبھی انہوں نے یہ نہیں بتایا. ہم اگر ڈیول نیشنل ہیں تو ہمیں تو اسمبلی میں بیٹھنے کا استحقاق نہیں ہے, کسی کو ایم پی اے بننے کا استحقاق نہیں ہے, لیکن پاکستان کا سب سے حساس, سب سے سینسٹیو ڈیٹا جس شخص کے پاس ہے وہ ڈیول نیشنل ہے. ہماری وفاداری چیلنج ہو جاتی ہے کیونکہ آپ الیکشن نہیں لڑ سکتے. آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا. ہم یہاں پہ ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے, واپس آئیں گے اور ہم قانونی پوائنٹ آف ویو لیں گے کہ بیوروکریٹ کے لیے بالکل بالکل جی, ہم تھوڑا سا آپ کی اجازت سے وقفہ لے رہے ہیں. ظاہر ہے وی ہیو ٹو پے فار دس چینل آلسو. برنگنگ یو بیک دس ڈیبیٹ ان جسٹ اے کپل آف منٹس. ہیو اے لک ایٹ دیز میسیجز. اسٹے ود اس. ویلکم بیک, یو واچنگ آج ود ریحام خان, اور ہم بات کر رہے ہیں تقرریوں کی اور برطرفیوں کی. پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی پی ٹی اے یعنی ان کے چیئرمین کی تقرری, آپ کو یاد ہوگا سپریم کورٹ کو حکم دینا پڑا, مداخلت کرنی پڑی. سپریم کورٹ کی مداخلت پر حکومت کو پی ٹی اے کے چیئرمین ڈاکٹر اسماعیل شاہ کی تعیناتی کرنی پڑی. حکومت فیصلہ سازی میں یہاں پر بھی ناکام نظر آئی.
اس کے بعد اسٹیٹ بینک کے گورنر مینشن کیا گیا فرسٹ ہاف آف دا پروگرام میں. گورنر کو استعفی دینا پڑا. اسٹیٹ بینک کے گورنر یاسمین انور کو بھی گزشتہ ماہ استعفی دینا پڑا. اس کے علاوہ پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن کے ایم ڈی کی بھی ابھی تک تعیناتی نہیں ہوتی دکھائی دے رہی. اور گزشتہ کل پی سی بی کے چیئرمین ذکا اشرف کو برطرف کیا گیا. ذکا اشرف نے اسے جمہوری حکومت کا غیر جمہوری فیصلہ قرار دیا گیا ہے. قاہرہ صاحب کچھ سوالات چھوڑ کے گئے تھے ڈاکٹر صاحب بریک سے پہلے. کی گزارش ہے ایک تو مجھے توقع ہے کہ حکومت نے ذکا اشرف صاحب کو دوبارہ ہٹانے سے پہلے جو سپریم کورٹ میں انہوں نے ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل کی تھی وہ وڈرا کر لی ہو. مجھے امید ہے, اور اگر نہیں کی تو پھر تو عدالت کر لیں گے. اب یہ ڈرائیس دیکھیے صبح کر لیں گے. میرا خیال ہے آپ کو اسلام قبول کی کافی عرصہ ہو گیا, بعد میں یاد آتا ہے. ویری ڈیو اپالوجی, آئی ہیو آل دی ریگارڈز فار دیٹ. لیکن یہ جنرلی مشہور ہے. گزارش یہ ہے گورنمنٹ کے لیے قانون نام کی کوئی چیز ان کے راستے کی رکاوٹ نہیں بننی چاہیے. یہ ایک مزاج ہے. اور یہ بات یاد رکھیے, ابھی چوئی صاحب کہہ رہے تھے کہ میاں صاحب شخصی آمریت کی باتیں کرتے ہیں. 96-99 کے دور میں بھی انہوں نے یہ کیا. آپ کو یاد ہوگا 98 میں ایک شریعت بل قومی اسمبلی سے پاس ہوا کیونکہ سینٹ میں میجورٹی نہیں تھی, اس لیے رکھ دیا گیا بھی سینٹ میں میجورٹی اگلے سال آ جائے گی تو پاس کر لیں گے. میرا خیال ہے ابھی تک شاید وہ بل قومی اسمبلی سے پاس شدہ موجود ہے. ایک شریعت کا نفاذ طالبان چاہتے ہیں, ایک میاں صاحب چاہتے تھے, تو وہ آج تک وہ بلوں کا چکر. اور شاید یہ بھی جو بات کہی جا رہی ہے کہ دونوں طرف جو لوگ بیٹھے ہیں وہ شریعت والے ہی ہیں, تو اسی لیے شاید کو اس کا اشارہ دیا گیا. لیکن سوال یہ ہے کہ ایم ڈی پی ٹی وی کوئی 4 دفعہ انٹرویو ہو چکے, میری اطلاع یہ ہے. انٹرویو ہوئے ہیں آپ کی اطلاع کے مطابق؟ کوئی انٹرویو ہوا ہے, شارٹ لسٹنگ ہوئی ہے, لوگوں کو بلایا گیا ہے, پوچھا گیا ہے, اور پھر وہ کینسل کر دیے گئے ہیں. دلچسپ بات یہ ہے کہ شارٹ لسٹنگ ایک ہی شخص کی ہوئی ہے کہ ایک سے زیادہ شخص کی ہوئی ہے؟ کے لیے ایک بات میں کہنے لگا ہوں, دروغ بر گردن راوی. مجھے ایگزیکٹلی نہیں پتا, میں آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں, لیکن میری اطلاع یہ ہے کہ ایم ڈی پی ٹی وی کے لیے جو پہلے اشتہار دیا گیا, اس اشتہار میں جو شرائط تھیں ایم ڈی بننے کے لیے, ایک دفعہ شارٹ لسٹنگ ہوئی, دوسری دفعہ شارٹ لسٹنگ ہوئی, بندے کیے گئے, ان کے انٹرویو کیے گئے, پھر وہ سکریپ کر دیا گیا. اور اب جو کوالیفیکیشن رکھی گئی ہے یا اس کے لیے اشتہار دیا گیا ہے, اس میں اس کی جو پہلے شرط تھی کہ وہ ایم بی اے ہو, اس کو بزنس مینجمنٹ کا کوئی ایکسپیرینس ہو, ایجوکیشن کی کوالیفیکیشن کی شرط ختم کر دی گئی ہے. اب کوئی میٹرک پاس ہو یا میٹرک فیل ہو, وہ بھی آ سکتا ہے. یہ پتہ نہیں گورنمنٹ نے کس نقطہ نظر کے تحت کسی اپنے پنج پیارے کو, کسی اور خواجہ صاحب کو یا بٹ صاحب کو لگانے کے لیے کوشش کی گئی ہے, مجھے پتہ نہیں ہے. لیکن یہ صورتحال انتہائی افسوسناک ہے. اس طرح بہت سارے اداروں اور کا بھی ہے. پی آئی اے کا, اس کے بھی 2-3 دفعہ انٹرویو ہو چکے ہیں اور پھر وہ سکریپ ہوئے ہیں. اب کس کو لگانا ہے پتہ نہیں ہے. ایک صاحب کو لگایا گیا تھا, اس کو ڈوئل نیشنلٹی کے اوپر کچھ شاید کورٹ کا مسئلہ بنا, انہوں نے استعفیٰ دیا. لیکن آپ وہ یہی تو کہہ رہے ہیں کہ ہم تقرریاں کرنے کی کوشش کرتے ہیں, راستے میں اتنی رکاوٹیں ہیں, وہ کیسے کریں؟ اتنی زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. کچھ نہیں کہہ رہے, ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ کل آپ سابقہ حکومت کو کہہ رہے تھے اور آج بھی, اور ایک اور صرف یہ تقرریوں کا ایشو نہیں ہے. آپ غور کریں, مسلم لیگ کی گورنمنٹ 5 سال پنجاب میں تھی, اور آج بھی وہ جو کام کر رہے ہیں, وہ جو سنگل ٹینڈر کے اوپر کام کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہم نے کوئی ٹینڈرنگ وینڈرنگ نہیں کرنی. اور آج بھی میاں شہباز شریف صاحب نے پنجاب کے اندر مسلم لیگ کا وزیر آئی ہے, انہوں نے جو پیپرا پاکستان پروکیورمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی جو پیپرا کے رولز کو وہاں پہ ختم کر دیا ہے, اور انہوں نے کہا جی کہ ہم گورنمنٹ کے کسی ڈپارٹمنٹ کے ذریعے اپنے کام کرائیں گے. یہ ایک بہت بڑی وائلیشن ہے جس کے اوپر بہت سارے ادارے انگلیاں اٹھا رہے ہیں, جس کو باقاعدہ جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل, ویسے میں اس کو نہیں مانتا کیونکہ وہ بھی بہت بڑا ڈرامہ ہے. تو یہ ساری سوال ہیں, لیکن ایک جملہ کہتا ہوں کہ یہ چیزیں بہت سنگین جو ہیں وہ الزامات عائد کیے جا رہے ہیں. میں تو کہاں ہوئے کسی جگہ پہ پیپر رولز کی خلاف ورزی نہیں ہوئی. ابھی پنڈی اسلام آباد میں میٹرو بس کا منصوبہ لے کے آ رہی ہے, اس میں پنجاب حکومت بھی ہے, وفاقی حکومت بھی ہے. اصل جو اپریشیٹ کرنے والی چیز ہے, جو میرے بھائی کو بھی اپریشیٹ کرنی چاہیے اور آپ کو بھی کرنی چاہیے, وہ پروجیکٹ جو 5 سالوں میں مکمل نہیں ہوتے, وہ ہمارا ٹارگیٹ ہے 10 مہینے میں مکمل کریں گے انشاءاللہ. پنڈی مری روڈ ہم آپ کی پرفارمنس طریقے سے چل رہی ہے. اگر اس میں کسی عمل میں بھی آپ کو کوئی شک ہے تو آپ سامنے پاس نہیں کیا جا رہا. بالکل پاس وہ فنڈز نہیں ہے انفارچونیٹلی, اور فیڈرل گورنمنٹ میں
میاں شہباز شریف صاحب کا رول کسی چیف منسٹر کا نہیں ہے. وہ Let's come back. ہم دوسری ڈبیٹ میں چلے جائیں گے. Let's come back to the by-elections. بابا فطاح صاحب نیشنلٹی کا نقطہ اٹھایا ڈاکٹر صاحب نے. میں نے بات ڈالتی ہیں یہ تو ڈاکٹر صاحب نے آپ ہی کا سوال تھا ڈیول نیشنلٹی کا. بیوروکریٹس کے لیے ڈیول نیشنلٹی کی بات کی تھی. طارق ملک کا تو پہلے انہوں نے آبجیکشنز اٹھائے یہ سارے کے سارے, اور ان سے اور بھی 10 آبجیکشنز تقریباً 8 گھنٹے کی سماعت ہوئی عدالت میں, یہ سارے ریز کیے گئے. یہ والا ایشو عدالت نے کہا کہ جناب اس جو اپوائنٹمنٹ ہے اس کے لیے ڈوئل نیشنلٹی پرابلم نہیں ہے, قانون میں نہیں لکھا ہوا کہ ڈوئل نیشنل ہو. ساتھ انہوں نے یہ بات کہی کہ انہوں نے چھپایا تھا, انہوں نے چھپایا نہیں تھا, ڈکلیئر تھا کہ کینیڈین نیشنل ہے, اور یہ ڈکلیئر ہوا ہوا تھا. یہ بات سپریم کورٹ تک گئی, یہ ڈیفینڈ کی گئی کہ جناب اس قانون میں یہ نہیں لکھا ہوا. انہوں نے کہا کہ اتنے حساس ادارے کے لیے موضوع نہیں ہے کہ ڈیول نیشنل. دیکھیے پھر جس طرح قائرہ صاحب نے بالکل بجا کہا, انہوں نے کہا کہ آپ قانون تبدیل کر دیں نا. ایک طرف میاں نواز شریف جا کے ساری دنیا میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈوئل نیشنلٹی کی امینڈمنٹ لے کے آئیں گے, 62, 63 کو تبدیل کریں گے تاکہ جو بھائی پاکستانی باہر بیٹھے ہوئے اس ملک کا درد رکھتے ہیں وہ یہاں پہ آ کے کام کر سکیں. ہم نے دیکھا گورنر انہوں نے لاہور میں لگائے لندن سے لے کے آ کے. سو ان کا ایک, اور میں اس موقف کی تائید کرتا ہوں کہ ٹھیک بات ہے, اگر کوئی امریکہ میں بیٹھا ہے پاکستان کی مدد کر سکتا ہے تو کیوں نہ کریں. لیکن ایک طرف آپ وہ بات کریں, دوسری طرف آپ کہیں جی ڈوئل نیشنلٹی پہ نکال دیے, کسی ایک بات پہ تو قائم ہو جائے. پاکستان تحریک انصاف کی طرف میں نادرا کے پاس جو اختیارات ہیں, جو حساس معلومات ہیں, وہ برابر ہیں. ڈاکٹر صاحب قانون میں تبدیلی کر دیں. ہائی کورٹ قانون میں کہاں لکھا ہے نادرا میں ڈوئل نیشنل بنا ہو سکتا ہے؟ میں بتا دوں آپ کو. یہ تو ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتائیے پاکستان کر چکے ہیں کہ یہ کلیئر ہو چکا تھا, کورٹس نے کلیئر کر دیا. ایک اور سوال پوچھ لیتے ہیں, چھوڑیے اس کو. آپ یہ بتائیے پاکستان کے کسی جج کو, چیف جسٹس آف پاکستان کو, جن سے آپ کچھ نہیں چھپا سکتے, لیگلی کانسٹیٹیوشنلی یو آر باؤنڈ ٹو اوبے دا کورٹس, اور ہر چیز جب وہ مانگیں گے تب ان کے سامنے رکھیں گے, کیا ان ججز کے لیے ڈوئل نیشنلٹی اپلائی ہوتا ہے؟ کیا وہ حساس ادارے نہیں ہیں؟ کون سا ادارہ ہوگا؟ اچھا وہ ہم تو قانونی ترمیم کی بات کر رہے ہیں. کل وزیر اعظم نے میاں نواز شریف کرکٹ شفقت محمود صاحب کی طرف چلتے ہیں. شفقت صاحب آپ نے تو طاہر ملک صاحب پاکستان کے نیوکلیئر سائنٹسٹ ڈاکٹر قدیر جو تھے وہ ڈوئل نیشنل, آپ نے یہ بات اٹھائی تھی, تھم ویریفیکیشن کی بات چلی تھی اس وقت آپ لوگوں کا بڑا اسٹرانگ ایک سٹانس تھا, اس کا کیا بنا؟ یہ ڈو یو ہولڈ دیٹ سٹانس؟ اس کے بعد پھر ہم نے کوئی خاص اس پہ نوائزز نہیں سنی, اس کے بعد جو لے کے آئے کیا ہوا؟ نہیں, بات تو بڑی کلیئر ہے کہ یہ جو ان کو طارق ملک کو ہٹایا گیا دھوس کے ساتھ اور ڈرا دھمکا کے, وہ اس لیے کیا گیا کہ جب کورٹ نے کہا کہ حلقہ 118 جو لاہور کا ہے اس کی بایو میٹرک ریکاؤنٹ ہو, اور نادرا چیف نے کہا کہ جی ہم کورٹ کے آرڈر کے مطابق وہ کام کرنے کے لیے تیار ہیں, تو اس کے بعد انہوں نے اس طریقے سے اس کے اوپر بوچھاڑ کی اور جس طرح حملہ کیا, کیونکہ یہ چاہتے نہیں ہیں کہ بایو میٹرک ریکاؤنٹنگ ہو کہیں پر بھی. اور بڑے افسوس کی بات ہے, میں تو یہ کہتا ہوں کہ ان کو تو خود والنٹیئر کرنا چاہیے ان کو, کیونکہ اتنا یہ مینڈیٹ کی بات کرتے ہیں سب کچھ ہے, اور یہ نہیں, ان کو نہیں چاہیے تھا کہ مینڈیٹ کے اوپر کوئی داغ آئے, اور وہ مینڈیٹ کا داغ اسی طرح دھڑ سکتا ہے کہ جب کورٹ بھی آرڈر کر رہا ہے کہ بایو میٹرک ریکاؤنٹنگ ہونی چاہیے, تو ان کو تو خود والنٹیئر کرنا چاہیے کہ ہم کرا سکتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ الیکشن جو ہے یہ بالکل متنازع بنا ہوا ہے, اور اس کے اندر یہ جو کل اپوائنٹمنٹ نجم سیٹھی صاحب جو ہے ان کی کوالیفیکیشن کے علاوہ اس کو چھوڑیں ایک طرف, لیکن دو چیزیں ہیں جو کہ میرا خیال ہے اور طلب ہے, کیونکہ وہ چیف منسٹر تھے پنجاب کے کیئر ٹیکر, تو ان کو ایسی اپوائنٹمنٹ نہ دینی چاہیے تھی, نہ ان کو یہ ایکسپٹ کرنی چاہیے تھی, کیونکہ اس سے ایک تاثر ابھرتا ہے کہ شاید وہ گورنمنٹ ان کو کوئی ریوارڈ کر رہی ہے یا وہ گورنمنٹ سے کچھ مراد لے رہے ہیں. اور دوسرا وہ ایک انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ بھی کہتے ہیں اور جیو میں پروگرام بھی کرتے ہیں, اپنا ایک رسالہ بھی نکالتے ہیں, تو وہ اس کے اوپر حکومت کا جو چھاپ ہے, خاص طور پہ آپ نے کیونکہ الیکشن کی بات کی, چیف منسٹر فارمر چیف منسٹر کو, کیئر ٹیکر چیف منسٹر کو جس نے فیئر الیکشن کرانے کی ذمہ داری لی تھی, اس کو ایسی اپوائنٹمنٹس نہ دینی چاہیے. ڈاکٹر صاحب یہ ریوارڈنگ ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے ان کو کسی وجہ سے, کیا ان کو ریوارڈ کیا جا رہا ہے؟ شفقت صاحب کہہ رہے ہیں آج پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں انہوں نے آج میڈیا سے بات کرتے ہوئے کچھ ایسے سنگین الزامات لگائے ہیں. وہ اس وقت ایک قومی لیڈر ہیں, میں ان کا بڑا احترام کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ ان کی طرف سے بغیر ٹھوس حقائق کے اور فیکٹس کے اس طرح کی بات کرنی, جی میں بالکل اسی طرف آ رہا ہوں. وہ بھی کچھ اسی طرح نجم سیٹھی صاحب کے حوالے سے تھا, میں نے اس لیے تھوڑی سی یہ ریفرنس دیا.
لیکن میں پھر یہ بات کروں گا جو میں نے پہلے کی، انہوں نے یہی کہا آخر میں ان کا ہماری جماعت سے کوئی تعلق، کوئی رشتہ، کیونکہ ان کی اور خدمات سب سے بڑی بات یہ ہے، تین باتیں پنجاب میں جب پنجاب کے نگراں حکومت کے طور پہ، نگراں وزیر اعلیٰ کے طور پہ ان کا نام ہم نے نہیں دیا تھا، پاکستان پیپلز پارٹی نے دیا تھا۔ دوسری بات، جتنی ٹرانسفرز اور پوسٹنگز نگراں دور میں پنجاب میں ہوئی ہیں تینوں صوبوں میں نہیں ہوئی، یعنی آئی جی سے لے کے سوال بڑا سمپل ہے ڈاکٹر صاحب، کیا ان کو الیکشن کے دوران خدمات کے لیے آپ ریوارڈ کر رہے ہیں؟ کیا حکومت ریوارڈ کر رہے ہیں؟ ہم پوسٹنگ ٹرانسفر کی ہیں، سب سے زیادہ کی ہیں، تو یہ تو آپ ان کو گناہ تبدیلیاں کی، ہمارے پر ہمدردی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب بٹ کنفیوزڈ، نہیں میں ذرا وضاحت چاہ رہی ہوں، آپ کہہ رہے ہیں کہ پی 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 کے وہ نامزد تھے اور جب وہ چیف منسٹر لگے تو انہوں نے پھر ساری تقرریاں چینج کر دی، یعنی کہ ہماری کی ہوئی چینج کی ساری نا، آپ کی ہوئی چینج جو ہماری کی ہوئی، اصل میں ڈاکٹر صاحب ایک بات کہہ رہے ہیں، ہمارے ساتھ ان کی کوئی، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپس میں کوئی پیار محبت کا رشتہ نہیں ہے ان سے، چلیں لیگل کچھ اور کریڈیبل آدمی کو لگا کے اگر کوئی زیادتی کی ہے جس کی اچھی ساکھ ہے، اچھا نام ہے، تو اس میں کیا اعتراض ہے؟ انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ کو ایکسپٹ کرنا چاہیے تھا۔ پہلی بات تو یہ ہے، مجھے نجم سیٹھی صاحب کا بہت احترام ہے، وہ بڑا نامور آدمی ہے، ان کو چاہیے تھا پہلے تو وہ پہلی دفعہ قبول نہ کرتے، اور زیادہ بہتر ہوتا کہ وہ اپنے آپ کو آٹونومس رکھتے، انڈیپینڈنٹ رکھتے، اپنی رائے انڈیپینڈنٹ رکھتے، اور آج دوسری دفعہ خاص طور پہ ان کو چاہیے تھا کہ اب میں اس کنٹروورسی میں نہیں آتا، میرا ان کے لیے ریگارڈ ہے، لوگ ان کو فالو کرتے ہیں، ان کے ایک بہت بڑا گروپ ہے ان کو فالو کرنے والا، لہذا ان کا اپنا فیصلہ ہے، ان کے اپنے، ہاں جی بالکل جی شفقت صاحب، ڈاکٹر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن سے پہلے تھانے دار سے لے کے آئی جی تک اور باقی محکموں میں پٹواری سے لے کے اوپر تک انہوں نے اپنی مرضی کے لوگ لگا دیے تھے، اور اس کے بعد آ کے 5 سال سے لگے ہوئے تھے جی، 5 سال ہماری آپ نے ہم ہی نے لگانے تھے نا، آپ چیف منسٹر تھے، سب کو تبدیلیاں ہوئی ہیں، اگر وہ ہمارے ساتھ ان کی کوئی شفقت صاحب بات یہ ہے کہ شادیوں پر لگے رہتے، بات بڑی کھلی ہے، بعد میں کچھ خفیہ رہا نہیں، اب ڈاکٹر صاحب کس بات کو ڈیفینڈ کریں؟ ڈاکٹر صاحب بائیں بائیں کو بجانے کی کوشش کریں گے نا۔ پی سی بی کے چیئرمین ہونے میں ایسی کیا خاص بات ہے؟ واٹ از دس پرائز پوزیشن کہ نجم سیٹھی صاحب بھی ٹرن ڈاؤن نہیں کر سکتے؟ جتنی بار ان کے ہاتھ میں آتی ہے ہی جمپس، بلکہ یہ بھی کہا گیا کہ وہ سیٹ آکیپائی کرنے میں انہوں نے بالکل تاخیر نہیں کی۔ واٹ از دس، وائی از اٹ سو پرائزڈ پوزیشن ٹو ہیو؟ میرا خیال ہے جی ہم اتنا پیار کرتے ہیں کرکٹ سے، ہر بندہ انٹرسٹ لیتا ہے، اس لیے آج سے ہائی پروفائل ہے، اور کیا مراد ہوں گی میرا نہیں خیال، اور میں پرسنلی میرے خیال میں نجم سیٹھی صاحب، یہ بھی الزام تھا جب چیف منسٹر بن رہے تھے تو اس وقت بھی کہتے تھے کہ جی جرنلسٹ کو نہیں بننا چاہیے، میں ڈس ایگری کرتا ہوں، دیکھیے پبلک سروس کرنی چاہیے اگر آپ کو کبھی موقع ملے تو۔ میرے خیال میں گورنمنٹ غلط کر رہی ہے ابھی، گورنمنٹ ایک الیکشن کے اوپر ایک سوال اٹھائے گئے ہیں، اس الیکشن کے اوپر تمام صوبوں میں اٹھائے گئے ہیں اور سینٹر کے اوپر بھی اٹھائے گئے ہیں، اس میں جب مرحلہ 6 مہینے بعد وہ مرحلہ پہنچا جس میں ووٹر ویریفیکیشن ہونی تھی اور کرنی نادرا نے تھی، آپ نے نادرا کے چیئرمین کو نکال دیا، اس کے بعد پھر اب نجم سیٹھی اس صوبے میں ہیں جہاں سے، اور وہ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ پی سی بی کو بھی کنٹروورشل کا بھی، یہ کانسٹیٹیوشن کیسے بنا تھا پی سی بی کا؟ یہ کانسٹیٹیوشن جو انٹرنیشنل ہے آئی سی سی، اس کی ریکوائرمنٹ یہ تھی کہ پی سی بی یا تمام بورڈز ایسے ہوں جو حکومت سے تھوڑا ہٹ کے کام کریں، سو ان کی کنسلٹیشن کے ساتھ یہ کانسٹیٹیوشن بنا جس میں جو پہلے گورنمنٹ کی ایبسولوٹ پاورز تھیں وہ کم کی گئی تھی۔ تو ڈاکٹر صاحب آپ کانسٹیٹیوشن اگر کسی پی سی بی کا ہے یا آئی سی سی کا سجیشن ہے، بیسکلی بابر ستار صاحب یہ کہہ رہے ہیں اور لوگ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ ان ڈیموکریٹک حرکتیں جب کرے گی تو چاہے ان کی نیت صاف ہی ہو، لیکن آپ کی ٹائمنگ از ریزز سسپیشنز کہ آپ کیوں ایسے وقت پہ نادرا کے چیئرمین کو برطرف کرتے ہیں جبکہ 4 حلقوں میں آپ سے مانگا گیا ہے، این اے 118 کی تھم ویریفیکیشن مانگی جا رہی ہے، اس وقت کیا آپ کے پاس اس بات کا کیا جواز ہے؟ اگر آپ کی نیت صاف ہے اور اگر آپ کا کوئی ایجنڈا نہیں تھا تو پھر وائی دا ٹائمنگ؟ اللہ جانتا ہے نا، میں دیکھیں گے نا تھم امپریشن کا چیئرمین نادرا کی پاورز یا اس کی ڈسکریشن کا اس سے کوئی تعلق نہیں، یہ بات بالکل، یہ بات فلور آف دا ہاؤس پہ بھی ہو چکی ہے، اور شفقت صاحب بہت میرے لیے آنریبل ہے کہ ان کی موجودگی میں ساری قیاس آ رہی ہیں۔ نہیں میں عرض کر رہا ہوں کہ ان تمام پولیٹیکل پارٹیز کی موجودگی میں اس بات کی وضاحت قومی اسمبلی کے اندر ہو چکی ہے کہ چیئرمین نادرا کا تھم امپریشن سے کوئی تعلق نہیں ہے، فیصلہ الیکشن ٹریبیونل نے کرنا ہے، الیکشن کمیشن نے کرنا ہے۔ تھوڑا سا دیکھیے، دوسری بات، جب آپ نے 4 حلقوں کی بات کی تو ہم نے کہا کہ آپ 4 کو چھوڑیں
40 हल्के लेके आए। वज़ीर दाखिला कर चुके हैं, आपने 20 हल्कों की 118 से क्यों शुरू नहीं कर सकते? आगाज क्यों नहीं कर सकते? बंदे इनके नायल हो रहे हैं। कल इनका एमएनए नायल हुआ है धांधली के इल्जामात पे, हरिपुर से डॉक्टर आमिर ज़मान, टायर इनके पंचर हो रहे हैं। अगर आप कह रहे हैं कि हमारे ऊपर 20 हल्के 40 हल्कों पे करनी है तो किसने रोका है आपको? वज़ीर दाखिला ने बड़ा खुला चैलेंज दिया है। देखिए ये किसी ने शफकत साहब वज़ीर दाखिला साहब शफकत साहब से आपने कहा 20 आप दें, 20 हम देते हैं। ये कोई आपकी 4 की बात गुड्डा गुड्डी की खेत तो नहीं है ना यार, आप मर्जी से क्या असेंबली के अंदर ये बात हुई? ऑर्डर है, असेंबली के अंदर बात हो तो अगर आपने कराना तो अच्छा, एक कराएं। मिनट। देखिए दो फैक्चुअल बातें कर लें। पहली बात तो यह है कि चूंकि डेटाबेस सारा नादरा के पास है, नादरा ही वो इदारा है जिसे इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स कह रहे हैं कि आप ये करें, वेरिफिकेशन, अपनी रिपोर्ट बनाएं और हमें भेजें। झगड़ा किस चीज पे हो रहा है? वो ऑर्डर में ये लिख रहे हैं कि ये रिपोर्ट्स आप किसी के साथ शेयर नहीं करेंगे इंक्लूडिंग गवर्नमेंट। अब जब आपके हुक्मरान बैठे हुए हैं, एक शाही तर्ज पे हुकूमत करते हैं, वो कहते हैं हमें बताएं अंदर की बात, हमारा बंदा बैठा होगा। थंब इम्प्रेशन पे सवाल पूछे। हाँ, मुझे दूसरी बात भी क्लियर कर लेने दीजिए। दूसरी बात यह है कि जिन 4 कंस्टिट्यूंसी, डॉक्टर साहब एक सेकंड ये भी सुन लीजिए, जिन 4 कंस्टिट्यूंसी पे बात हो रही है, पहली कंस्टिट्यूंसी पे बात हुई, अगर इन्हें एतराज नहीं था तो उन साहब ने जाके लाहौर हाई कोर्ट से स्टे ऑर्डर क्यों ले लिया? अगर आपको कोई एतराज नहीं है इस चीज के ऊपर तो आपको टाइम मिला, आपने चेयरमैन को तब्दील किया और वो भागे गए और उन्होंने जाके वहां से स्टे ऑर्डर ले लिया। क्या वेरिफिकेशन नहीं करवाना चाहते? किसी एमएनए की जो इनफरादी कानूनी जंग है अपने हल्के में, उसको क्यों कर रहे हैं? क्यों कर रहे हैं? लोगों को बताइए तो सही। मैं अपने हल्के में क्या कर रहा हूँ, ये मैं वफाकी हुकूमत से पूछ के तो नहीं, अगर मेरी अपनी किसी सियासी मुखालिफ से कोई आप किस वक्त चाहेंगे कि इस तरह की वेरिफिकेशन ना हो? आप ये बता दें। क्या तारिक मलिक आप एज ए लीडर आप कब चाहेंगे कि वेरिफिकेशन हो? मेरा सवाल सुनिए। क्या तारिक मलिक साहब ने, शफकत साहब मैं एक सवाल से ब्रीफली आप सवाल करें। क्या तारिक मलिक साहब ने खुद ये बात नहीं की कि आपकी जो स्याही इलेक्शन कमीशन को दी जानी चाहिए थी प्रॉपर थंब इंप्रेशन के हवाले से, वो स्याही इस इलेक्शन में इस्तेमाल नहीं हुई? और ये जो थंब इंप्रेशन आप करा रहे हैं ये वो हतमी रिजल्ट नहीं आ सकते? ये तारिक मलिक साहब की स्टेटमेंट नहीं तो आप पूछे गलत है। नहीं, बुनियादी सवाल आपसे ये बात है। कसूर हमारा है, जब इलेक्शन हुए आप हुकूमत में थे। जी शफकत साहब। नहीं, मैं इनसे 2 बातें गुजारिश करता हूं डॉक्टर साहब से, इनकी मैं बहुत इज्जत करता हूं। डॉक्टर के इतना बड़ा मैंडेट है जिसके बारे में शकूक व शुबहात पैदा हुए हैं, तो ये आपके इंटरेस्ट में है कि आप ये कहें कि जनाब जहां पर भी आपने बायोमेट्रिक रिकाउंटिंग करानी है उसके लिए हम तैयार हैं। यहां तो सूरत यह है कि आपके जो एमएनएज हैं वो स्टे ऑर्डर ले रहे हैं, बजाय इसके कि वो जो आपको करना चाहिए वो करने के, वो तो स्टे ऑर्डर ले रहे हैं। दूसरी बात यह है कि आपको ऐसी कोई चीज नहीं करनी चाहिए जिससे ये तासर मजीद तकवीत पकड़े कि जी ये इलेक्शन जो है इसमें तो गड़बड़ थी। और मैं नजम सेठी साहब की क्वालिफिकेशन की बात नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा हूं कि जो बंदा जिसकी जिम्मेदारी ये थी कि वो एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाए, उसको जब आप बार बार नवाजते हैं तो उससे जो है वो तासर अच्छा नहीं पड़ता। और उनको भी चाहिए था कि वो इसको इनकार करते, और खास तौर पे क्योंकि वो एक इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट एक पूरा प्रोग्राम करते हैं, एक रसाला निकालते हैं, तो उनके लिए भी ये मुनासिब नहीं था कि वो इसको करते। तो ये चीजें आपकी क्रेडिबिलिटी के लिए मैं बात कर रहा हूँ, आपकी क्रेडिबिलिटी का गम है। नवाजते नहीं है, गैर मुतनाजा और अहल शख्स को लगाने की कोशिश करते हैं। गैर मुतनाजा यानी कि वो अनकॉन्ट्रोवर्शियल। कोई सियासी है, वो कोई बड़ी कमजोर है। आपको लगा दिया जाए, हम गैर मुतनाज़ा शख्स को लगा रहे हैं। सर मेरा ख्याल है कि बिल्कुल दे रहा हूँ। महमूद साहब हम तो मीडिया का एहतराम करने वाले हैं। मीडिया की हैंडलिंग इनके पास है। देखिए जी, अगर मुझे लगाया जाए, अगर देखिए डॉक्टर साहब, अगर मुझे लगाया जाए, अगर मुझे डॉक्टर साहब अगर मुझे लगाया जाए तो शायद मैं कह रही हूँ कि मेरी उर्दू कमजोर है। गैर मुतनाज़ा का मतलब होता है अनकॉन्ट्रोवर्शियल। प्लीज करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग। लेकिन आप कह रहे हैं नजम सेठी की अपॉइंटमेंट गैर मुतनाज़ा है। नहीं, मैं नजम सेठी साहब की जात की बात कर रहा हूँ। मैं वो गैर मुतनाज़ा शख्स हैं, वो क्रेडिबल शख्स हैं। हम कोशिश कर रहे हैं ऐसे शख्स को इस बारे में लेके आए, क्रिकेट को दोबारा ऊपर लेके जाएं जो बार बार हम मैच हार के आते हैं। और इतनी मायूसी आप और शफकत महमूद साहब जिस सादगी के साथ हुकूमत को फंसाने के चक्रों में, याद रखिए ये इतने सादे नहीं है।
भाई दोबारा वर्ल्ड कप जीतना है कि नहीं? आपकी बातों में सब इंटरव्यू करा ले। एक दफा वो देखिए शफकत साहब बैठे इतने साल खान नहीं साहब है। जीत के लाए थे, कितनी खुशी हुई थी। अच्छा, आज को अच्छा टैक्स लगेगा, फिर वर्ल्ड कप जीतेंगे आप। what is the legal recourse now? अब क्या करना चाहिए? अब चूंकि इतने एतराजात हो रहे हैं, इतना obviously credibility to damage, चाहे डॉक्टर साहब माने ना माने, लेकिन credibility तो आप सारा maintain दे के करें। आ गए उधर, देखिए और ना, आप यहाँ पे आ ज़फ़र गए। अशरफ साहब ने भी तो तो और किसने दी है? अदालती के दरवाजे खटखटाए जी। अदालत के दरवाजे अपने नहीं, लिए कि उन्होंने victory वाली प्रॉब्लम game क्रिएट हुई है। कर ली है। ज़का अशरफ साहब जाहिर है अब अदालत जाएंगे दोबारा से, अगर वो जाएंगे अदालत ने फिर से ये फैसला स्ट्राइक डाउन कर दिया, फिर इनका हुकूमत का क्या मुंह रह जाएगा? उसके बाद फिर ये लेकिन एक क्या- नई कहानी स्टार्ट हो जाएगी कि जी अब जजों को कैसे कंट्रोल करना है, तो हम फिर 97 में पहुंच जाएंगे कि अदारों का तसादुम हो रहा होगा, फिर आप कह रहे होंगे अदालतें हमें रोक रही आप हैं। समझते हैं कि जज कंट्रोल बहुत बहुत शुक्रिया कमर जमान कायरा साहब, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, बाबर सत्तार साहब, शफकत महमूद साहब। हो या ना बात की हमने कोशिश की यहाँ पे कमर जमान कायरा साहब के साथ मिलके भी हमने कोशिश की, लेकिन डॉक्टर साहब मानने को रजामंद नहीं दोनों मेरे है। honorable एक guests पॉजिटिव को बात जो मुस्बत कोई बात अदालत इसमें में निकल नोटिस आई है आने कि के शायद मेरे लिए भी उम्मीद की जा सकती है, मे बी आई शुड ब्रश अपॉन माई क्रिकेट, या शायद इसकी जरूरत भी नहीं है। एंड द डिबेट कंटिन्यूज एज यू कैन हियर अस। प्लीज डू फॉलो अस ऑन ट्विटर, और आपके फेसबुक पे भी हम कमेंट्स वेलकम करते हैं। जहां रहिए शाद बात रहिए। अल्लाह हाफिज। जब दोस्तों बेशुमार